Tag TV brings you daily news bulletin from Pakistan. Breaking news, views and headlines from Pakistan. Tag TV ke Pakistan studio mein aapko kahenge khush aamdeed. कोई उम्मा के मुहाफिजों ने बहुत सी इन्वेस्टमेंट कर रखी है वहां, आगे वो लोग आपके लिए हार लेके नहीं खड़े। जब तक इंशाल्लाह उनको आजादी नहीं मिलेगी हम उनके साथ खड़े रहेंगे। डू नॉट लिव इन अ फूल्स पैराडाइज। बुशरा खान, सारा सना कादिर, कौकब फारूकी, जुल्फिकार, तूबा शकील, टैग टीवी पाकिस्तान। अस्सलाम वालेकुम, टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूं कौकब फारूकी। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। वजीर आजम की अपील पर कश्मीरियों से यकजहती के लिए मुल्क भर में कश्मीर आर। कश्मीर की आजादी तक उनके साथ खड़े रहेंगे वजीर आजम इमरान खान। वजीर आजम का मुत्तहदा अरब अमारात के वली अहद से टेलीफोनिक राब्ता। शाह महमूद कुरैशी का जुनूबी कोरियन हम मनसब से राबता, कश्मीर की सूरत हाल पर गुफ्तगु। सिफारती रवाबित में तेजी, मलिया लोधी की आला हुकाम और सुफरा से मुलाकातें। एलएनजी केस, मिफ्ता इस्माइल मजीद 14 रोजा जिस्मानी रिमांड पर नैब के हवाले। अमरीका का एक बार फिर मकबूजा कश्मीर में पाबंदियों और बंदिशों पर इजहार तशवीश। अफगानिस्तान से अमरीकी फौज के मुकम्मल इनखला के बजाय तादाद कम करेंगे सदर ट्रंप। Are you concerned about your future? We invite you to consider Option Canada. I'm a former Canadian immigration officer and a senior case analyst, and I've served the Canadian government for 16 years. I provide accurate assessment on every case, and I'll be happy to assist you in making Canada your home. For the past 26 years, we have assisted professionals, business people, senior managers, and the self-employed worldwide to relocate to Canada. We can help you and loved ones back home live the Canadian dream. Do it once, do it right. एरिया इनक्लेव के एन वस्त में मदीना मॉल एंड रेजिडेंसी, मरगला के पहाड़ों के हसीन व्यू लिए वर्ल्ड क्लास बेहतरीन फैसिलिटीज और एमिनिटीज के साथ दो और तीन बेडरूम के सुपर लग्जरी लाइफस्टाइल अपार्टमेंट और शॉपिंग मॉल, हर अपार्टमेंट विला जैसा रोशन और कुशादा। बुकिंग और तफसीलात के लिए अभी कॉल करें। मैं अपने ओवरसीज पाकिस्तानी बहनों और भाइयों के लिए ला रहा हूँ एक शानदार प्रोजेक्ट, मदीना मॉल एंड रेजिडेंसी। तफसीलात के लिए राबता कीजिए शराज बदर 519-807-8771। ईमेल कीजिए shiraz@propertybrothers.com। आयुर्वेदिक प्रैक्टिशनर वैद्य हरीश वर्मा से अपनी सेहत को ठीक रखने या किसी भी पुरानी बीमारी या रोग के बारे सलाह लें 416-804-1500, 416-804-1500, 2250 बुवेट ड्राइव ईस्ट, यूनिट 601, ब्रम्पटन। आयुर्वेद दुनिया का सबसे प्राचीन मेडिकल सिस्टम है। घुटनों का दर्द यानी आर्थराइटिस, डायबिटीज, कोलाइटिस या फिर त्वचा के रोग जैसे सफेद दाग यानी वटीलेगो, सोराइसिस, एक्जिमा आदि का आयुर्वेद में कैसे होता है इलाज, देखें कनाडा के जाने माने आयुर्वेदिक प्रैक्टिशनर वैद्य हरीश वर्मा के साथ। हेल्थ जरूरी है। वैद्य हरीश वर्मा के शो हेल्थ जरूरी है को टीवी चैनलों और यूट्यूब पर देखें और उनसे राब्ता करें 416-804-1500, 416-804-1500। बुलेटिन में खुश आमदीद। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे निहत्ते मजलूमों पर बर्बरियत के खिलाफ पूरी कौम सड़कों पर निकल आई। वजीर आजम की अपील पर कश्मीरी भाइयों से इजहार यकजहती के लिए मुल्क भर में कश्मीर आवर मनाया जा रहा है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
کشمیری عوام سے یوم یکجہتی کے حوالے سے جاری پروگرام کے مطابق یکجہتی آج 12:30 تک جاری رہا. ملک بھر میں سائرن، پاکستان اور کشمیر کا ترانہ بجایا گیا. 12:00 ہی تمام شاہراہوں پر ٹریفک سگنل آدھے گھنٹے کے لیے سرخ ہو گئے. اسلام آباد کے ڈی چوک میں شاہراہ دستور پر واقعہ دفاتر کے ملازمین اور تحریک انصاف کے رہنما جمع ہوئے، جہاں مرکز اجتماع ہوا. وزیر اعظم نے شاہراہ دستور پر کشمیر بنے گا پاکستان کے نعروں کی گونج میں احتجاجی مظاہرے کی قیادت کی. وزراء اعلیٰ نے ارکان اسمبلی کے ہمراہ اپنے دفاتر کے سامنے جمع ہونے والوں کی قیادت کی، جبکہ ملک بھر میں عوام اپنے مقام کار، دفاتر، گھروں، مارکیٹوں، شاپنگ پلازا سے باہر آ کر قریبی سڑکوں اور گلیوں میں جمع ہوئے. ریلوے اسٹیشنز اور ہوائی اڈوں پر بھی کشمیری عوام سے اظہار یکجہتی کے لیے اجتماعات کا اہتمام کیا گیا، جن سے متعلقہ وزراء اور اہم شخصیات نے خطاب کیا. جمعے کی نماز کے بعد مظلوم کشمیریوں کے لیے خصوصی دعائیں مانگی گئیں. وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ آج سارا پاکستان کشمیریوں کے ساتھ کھڑا ہے. کشمیری بہت مشکل وقت سے گزر رہے ہیں، کشمیر کی آزادی تک ان کے ساتھ کھڑے رہیں گے. مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں. وزیر اعظم عمران خان نے کشمیریوں سے اظہار یکجہتی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا 80 لاکھ کشمیری 4 ہفتے سے کرفیو کے باعث بند ہیں، کشمیریوں کے دکھ میں پوری طرح شامل ہیں. بھارتی حکومت انسانوں پر ظلم کر رہی ہے. انہوں نے کہا کہ RSS میں مسلمانوں کے خلاف نفرت ہے. یہ تنظیم جرمن نازی پارٹی سے متاثر ہو کر بنائی گئی. RSS کا نظریہ ہے کہ مسلمانوں کو برابری کا حق نہیں ملنا چاہیے. RSS کے نظریے نے بھارت پر قبضہ کر لیا. ہر فورم پر کشمیر کی جنگ لڑوں گا. عمران خان کا کہنا تھا کہ نیو یارک ٹائمز میں کشمیر پر آج میرا مضمون شائع ہوا ہے. جب مسلمانوں پر ظلم ہوتا ہے تو عالمی ادارے خاموش رہتے ہیں. RSS کے رکن نے گاندھی کو قتل کیا تھا. انہوں نے کہا بھارتی اپوزیشن کو بھی سری نگر نہیں جانے دیا جائے گا. مودی اپنے تکبر میں جو کر بیٹھا ہے، اب کشمیر آزاد ہوگا. وزیر اعظم نے مزید کہا کہ بھارت کی کوشش ہے کہ توجہ ہٹانے کے لیے کشمیر میں کچھ نہ کچھ کرے. مودی کو بتانا چاہتا ہوں اینٹ کا جواب پتھر سے دیں گے. آزاد کشمیر میں کچھ کیا تو ہماری فوج پوری طرح تیار ہے. دو ایٹمی طاقتیں آمنے سامنے ہوں گی تو پوری دنیا کو نقصان ہوگا. جنرل اسمبلی میں مسئلہ کشمیر اجاگر کروں گا. ایک ماہ سے کشمیریوں کو بند کیا ہوا ہے. آج ہم سب اپنے کشمیریوں کے ساتھ کھڑے ہیں. ہمارے کشمیری بہت مشکل وقت سے گزر رہے ہیں. تقریباً 80 لاکھ تقریباً 80 لاکھ کشمیری تقریباً 4 ہفتے سے کرفیو کے اندر بند ہیں. سب سے پہلے تو آج کا مقصد اپنے کشمیریوں کو یہ بتانا کہ ہم سب ان کے ساتھ کھڑے ہیں. ہم ان کی درد اور دکھ میں پوری طرح شامل ہے. اور یہاں سے پیغام آج پاکستان سے یہ جائے گا کہ جب تک ہمارے کشمیریوں کو آزادی نہیں ملتی، پاکستانی قوم ان کے ساتھ کھڑی ہے، پوری طرح جدوجہد کرے گی، آخری دم تک ہم کشمیریوں کے ساتھ کھڑے رہیں گے. خبر شامل کریں گے. آپ کو بتائیں، وزیر اعظم عمران خان نے متحدہ عرب امارات کے ولی عہد محمد بن زیاد النہان سے ٹیلی فونک رابطہ کیا. دونوں رہنماؤں کے درمیان کشمیر کی صورتحال پر بات چیت کی گئی. مزید احوال اس رپورٹ میں. وزیر اعظم عمران خان نے متحدہ عرب امارات کے ولی عہد محمد بن زید النہان سے ٹیلی فونک رابطہ کیا. دونوں رہنماؤں کے درمیان کشمیر کی صورتحال پر بات چیت کی گئی. وزیر اعظم عمران خان اور متحدہ عرب امارات کے ولی عہد کے درمیان ہونے والی ٹیلی فونک رابطے میں عالمی صورتحال اور علاقائی معاملات پر تبادلہ خیال کیا گیا. وزیر اعظم نے اماراتی ولی عہد سے مقبوضہ کشمیر کی صورتحال پر بھی گفتگو کی. کچھ بات کریں گے. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی اور جنوبی کورین ہم منصب کونگ کیونگ واسے کے درمیان ٹیلی فونک
رابطہ ہوا جس میں مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق اور خطے میں امن و امان کی صورتحال پر بات چیت کی گئی۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی اور جنوبی کورین ہم منصب کانگ کیونگ واسر کے درمیان ٹیلیفونک رابطہ ہوا۔ ٹیلیفونک رابطے میں دونوں ملکوں کے وزرائے خارجہ نے مقبوضہ کشمیر کی صورتحال پر تشویش کا اظہار کیا۔ اس موقع پر وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ مقبوضہ کشمیر کے لوگ 25 روز سے بدترین کرفیو کا سامنا کر رہے ہیں۔ بھارتی فورسز رات کے وقت گھروں میں گھس کر نوجوانوں کو اغوا کر رہی ہے۔ شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ مقبوضہ کشمیر میں ذرائع مواصلات پر مکمل پابندی عائد ہے۔ بھارتی حکومت حقائق کو دنیا کی نظر سے چھپانے کی کوشش کر رہی ہے۔ خبر شامل کر لیتے ہیں۔ آپ کو بتائیں، مالیہ لودھی کے اقوام متحدہ میں سفارتی روابط میں تیزی آ گئی۔ مستقل مندوب نے اعلی حکام اور سفرا سے ملاقاتیں کر کے کشمیر میں سنگین انسانی المیے کے خطرے سے خبردار کر دیا ہے۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ ملیحہ لودھی کے اقوام متحدہ میں سفارتی روابط میں تیزی آ گئی۔ مستقل مندوب نے اعلی حکام اور سفرا سے ملاقاتیں کر کے کشمیر میں سنگین انسانی المیے کے خطرے سے خبردار کر دیا۔ ملیحہ لودھی نے سلامتی کونسل کی صدر جوانا ورنیکا، ہیومنٹیرین افیئرز کے انڈر سیکرٹری جنرل اور یونیسیف کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر سے ملاقاتیں کی اور کشمیر میں بڑھتی بھارتی جوہریت سے آگاہ کیا۔ اقوام متحدہ میں پاکستان کی مستقل مندوب ملیحہ لودھی نے یونیسیف کے حکام کو بتایا کہ بیلٹ گن سے کشمیر میں سینکڑوں بچے بینائی کھو چکے ہیں۔ کرفیو سے کشمیر میں اسپتالوں میں دوائیوں کا فقدان پیدا ہو گیا ہے۔ بھارتی اقدامات سے کشمیر میں نہتے عوام کی جانوں کو شدید خطرہ ہے۔ اور اب کچھ بات کریں گے کشمیر سے اظہار یکجہتی کے لیے۔ صدر نیشنل بینک آف پاکستان عارف عثمانی کی قیادت میں تمام ملازمین نے کشمیریوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے ہیڈ آفس کے باہر جمع ہو کر مودی کو پیغام دیا کہ وہ اب زیادہ دیر تک کشمیریوں کو نہیں دبا سکتا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ وزیر اعظم پاکستان عمران خان کی اپیل پر جس طرح سے عوام کراچی سے خیبر تک باہر نکل آئی، اسی طرح سے صدر نیشنل بینک آف پاکستان عارف عثمانی کی قیادت میں تمام ملازمین کا کشمیریوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے ہیڈ آفس کے باہر جمع ہو کر مودی کو یہ پیغام دیا کہ وہ اب زیادہ دیر تک کشمیریوں کو نہیں دبا سکتا۔ مزید خبروں کو بھی بلٹن کا حصہ بنائیں گے مگر اس شارٹ بریک کے بعد۔ کچھ بات کریں گے، احتساب عدالت نے ایل این جی کیس میں گرفتار سابق وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل کو مزید 14 روزہ جسمانی ریمانڈ پر نیب کے حوالے کر دیا۔ سابق ایم ڈی پی ایس او عمران الحق کے ریمانڈ میں بھی توثیق کر دی گئی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ سابق وزیر خزانہ مفتا اسماعیل کو احتساب عدالت کے ڈیوٹی جج راجہ جواد عباس کے روبرو پیش کیا گیا۔ نیب نے مفتا اسماعیل کے مزید 14 روزہ جسمانی ریمانڈ کی استدعا کر دی۔ نیب پروسیکیوٹر نے عدالت کو بتایا کہ کچھ مزید ملزمان کو گرفتار کر کے ریمانڈ لینا ہے، دیگر ملزمان کے بیانات اور شواہد سے مفتا اسماعیل کا سامنا کرایا جا سکتا ہے۔ مفتا اسماعیل کے وکیل نے عدالت کو بتایا کہ پچھلے 11 دن کے ریمانڈ میں مفتا اسماعیل سے کوئی تفتیش نہیں کی گئی۔ جج راجہ جواد عباس نے کیا کہ نیب کے پاس جسمانی ریمانڈ کے لیے اس کے علاوہ کیا گراؤنڈ ہے؟ جو جواز نیب پروسیکیوٹر پیش کر رہے ہیں اس کو ریکارڈ کا حصہ بناؤں گا۔ نیب پروسیکیوٹر نے کہا کہ مفتا اسماعیل کا مزید 14 روزہ جسمانی ریمانڈ چاہیے، اس کے بعد ریمانڈ نہیں مانگیں گے۔ جس پر مفتا اسماعیل کے وکیل نے کہا کہ نیب پروسیکیوٹر عدالت میں حلف دیں کہ اس کے بعد وہ جسمانی ریمانڈ نہیں مانگیں گے۔ فاضل جج نے استفسار کیا کہ اب تک کتنا ریمانڈ مکمل ہو چکا ہے۔ مفتا اسماعیل کے وکیل نے بتایا کہ 22 دن کا ریمانڈ ہو چکا ہے جس میں تفتیش کوئی نہیں ہوئی۔ عدالت نے مفتا اسماعیل کا 12 ستمبر تک مزید جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا۔ ملزم عمران الحق کا بھی 14 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا گیا۔ ٹیگ ٹی وی برنگز یو ڈیلی نیوز بلٹن فرام پاکستان، بریکنگ نیوز، ویوز اینڈ ہیڈ لائنز فرام پاکستان۔ ٹیگ ٹی وی کے پاکستان سٹوڈیو میں آپ کو کہیں گے خوش آمدید۔ امہ کے محافظوں نے بہت سی انویسٹمنٹس کر رکھی ہیں وہاں، آگے وہ لوگ آپ کے لیے ہار لے کے نہیں کھڑے۔ جب تک انشاءاللہ ان کو آزادی نہیں ملے گی ہم ان کے ساتھ کھڑے رہیں گے۔ Do not live in a fool's paradise. بشرا خان، سارا، کوکب فاروقی، ذوالفقار، صوبہ شکیل، ٹیک ٹی وی پاکستان۔